نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ وطن کو اب محمد کے، وطن کو اب محمد کے فقیروں کی ضرورت ہے۔ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ نہ رکھو غیر سے نسبت جو کلمہ پڑھ لیا یارو، نہ رکھو غیر سے نسبت جو کلمہ پڑھ لیا یارو، عثمان جیسے جانبی کے دین پرواروں، میرے مولا علی سے اب، میرے مولا علی سے اب دلیروں کی ضرورت ہے۔ نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ یزیدوں سے نہیں ڈرتے جگر آزمانے جاتے ہیں، یزیدوں سے نہیں ڈرتے جگر آزمانے جاتے ہیں، لٹاتے ہیں نبی کی زلف کے اب بھی، نبی کی زلف کے اب بھی اسیروں کی ضرورت ہے۔ نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ خزانوں کے عبیدہ بن جرا سے ہوں وزیر اپنے خزانوں کے، جگیرے نہ بناتے ہوں نہ ڈیلر ہوں مکانوں کے، امانت دار ہوں جو امانت دار ہوں جو مشیروں کی ضرورت ہے۔ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ حلف نامے کو بدلے جو بھی غیروں کے اشاروں پر، حلف نامے کو بدلے جو بھی غیروں کے اشاروں ضرورت ہے۔ نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ نبی کے نام پر کھا کر وفا اوروں سے کرتے ہیں، نبی کے نام پر کھا اوروں سے کرتے ہیں، لبادہ دین کا اوڑے دفاع چوروں کا کرتے ہیں، نہ ایسے ہم کو بس اب، نہ ایسے ہم کو بس اب اور پیروں کی ضرورت ہے۔ نہ بلے کی نہ
نشیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ پتا کر دو نبی کے دین پر اس زندگانی کو، پتا کر دو نبی کے دین پر اس زندگانی کو، نبی کے نام کر دو تم بس اپنی اس جوانی کو، ہمیں دور صحابہ کی، ہمیں دور صحابہ کی نظیروں کی ضرورت ہے۔ نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ قلم کو بیچ کر جو بھی صحافت کرنے والے ہیں، قلم کو بیچ کر جو بھی صحافت کرنے والے ہیں، وطن کو بیچ کر جو بھی سیاست کرنے والے ہیں، ہمیں نہ اور ایسے بے ضمیروں کی ضرورت ہے۔ نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ خدا کی خاص رحمت تھی نبی کے ان غلاموں پر، جنہیں مٹی بھی دے تو لا دلائے اپنے شانوں پر، جنہیں مٹی بھی دے تو لا دلائے اپنے شانوں پر۔ نعمان بن مقرن جیسے ہیروں کی ضرورت ہے، شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ یہ جو الفاظ آتے ہیں میرے ان سب ترانوں میں، انہیں میں ڈھونڈتا ہوں پہلے رضوی کے بیانوں میں، جو غیرت کو جگائے ویسے شیروں کی ضرورت ہے۔ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔ تمنا ہے یہ رضوی کی تخت پر دین آ جائے، صحابہ کا وہ جذبہ کاش ہم میں بھی سما جائے، بس اب اسلام کے خادم، بس اب اسلام کے خادم سفیروں کی ضرورت ہے۔ نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے، نہ بلے کی نہ شیروں کی نہ تیروں کی ضرورت ہے۔